السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں کہ آپ سب اچھے ہوں گے اور آپ لوگ دعاؤں سے الحمدللہ ہم لوگ بھی سب بھی بالکل اچھے ہیں۔ تو یہ دیکھیے ماشاءاللہ، یہ ہے مسجد نبوی مدینہ سے اور اس کی تصویریں آپ آگے دیکھیں گے۔ Thank you.
دوستو آج اس ویڈیو میں فی الحال اتنا ہی. انشاءاللہ میں آپ کو عمرہ سے جڑے بہت سارے تمام ویڈیوز اسے دکھاؤں گی, تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا. ماشاءاللہ ضرور کہیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.